السلام علیکم ناظرین، نیوز 18 حیدرآباد کے اس خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر۔ ناظرین، درگاہ اجمیر شریف میں ہندلولی خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے 811ویں عرس شریف کے موقع پر مجلس اتحاد المسلمین کے جنرل سیکرٹری سید احمد پاشا قادری اور رکن اسمبلی چارمینار میر ذوالفقار علی نے شالی بنڈا روڈ والگا ہوٹل کے قریب اجمیر شریف جانے والے افراد سے ملاقات کی اور اجمیر شریف میں درگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے موقع پر پیش کی جانے والے چادر روانہ کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے محمد معراج کی رپورٹ۔ بیرو رپورٹ، نیوز 18 حیدرآباد۔ ناظرین، نیوز 18 حیدرآباد چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ یہ کہتے ہیں میں ابراہیم، اللہ حافظ۔